الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو معكم أينما كنتم وما تكون في شأن وما تكون وما صدق الله بزرگان محترم اور عزیز دوستو ہر آنے والی عید جو ہے یہ عید کا دن اللہ نے خوشی کا رکھا ہے لیکن ساتھ ساتھ ہر آنے والی عید کو یہ خبر دے رہی ہے کہ آپ کی زندگی میں سے ایک سال ختم ہو گیا ایسے ہی ہر دن آنے والا بھی یہ خبر دیتا ہے کہ آج کا دن جو ہے جو کچھ کرنا ہو کر لیں اب آئندہ کبھی یہ دن تمہارے اوپر آنے والا نہیں ہے لیکن یہ بات انسان کے اندر اسی وقت پیدا ہو سکتی ہے جبکہ اس کے سامنے آخرت کا ہتھیاروں اور اللہ کا خوف اور ڈر ہو جب تک آدمی کو اللہ کا دھیان نہیں ہوتا ہے وہاں تک اس کا ہر وقت غفلت کے ساتھ گزرتا ہے اور آخرت کے بارے میں اس کو حساب کتاب کا استحضار نہیں ہوتا ہے تو جو چاہے کر بولتا ہے لیکن انسان کے دل میں جب اللہ کا دھیان ہوتا ہے آخرت کا استحضار ہوتا ہے تو اس کی زندگی کا لمحہ اس کے لیے قیمتی بن جاتا ہے یوں تو دیکھا جائے تو ہر انسان کی ایک فطری عادت ہے فطری چاہت ہے فطری چاہت کا مطلب ہے پیدائش ہر انسان کے لیے خواہش ہوتی ہے کہ میری خوبیاں ظاہر ہوں اور میرا عیب چھپ جائے کیونکہ انسان کی خوبی ظاہر ہوتی ہے تو انسان کی تمنا بھی ہوتی ہے لوگ میری تعریف کر لیں لوگ میری اچھی نگاہوں سے دیکھیں اور برائی کے بارے میں اس لیے بھی چاہتا ہے کہ میری برائی اور میری خامیاں لوگوں کے اوپر ظاہر نہ ہو تاکہ لوگ میری بدگوئی نہ کریں اور مجھے بری نظروں سے ملیں ہر انسان کی فطری خواہش چنانچہ آج کی سائنسی دور کے اندر بھی سائنس پر تحقیق کرنے والوں نے اس بات کی بھی تحقیق کی کہ انسان کی پیدائشی چاہتیں کیا کیا ہوتی ہیں اور انسان کس چیز کو چاہتا ہے اور کس چیز سے نفرت کرتا ہے تو انہوں نے بھی تحقیق کے بعد اسی نتیجے پر پہنچے کہ انسان یہ چاہتا ہے کہ میرا عیب کسی کو معلوم نہ ہو اور چاہے گا کہ انسان کی چاہت اس کے دل میں ہونی بھی چاہیے اسی بنیاد کے اوپر انہوں نے جو ہے ویڈیو کیمرے کی ایجاد کی کیونکہ آج دنیا میں لوگوں کی دلوں میں اللہ کا دھیان استحضار نہیں ہوتا ہے اس وجہ سے انسان جو ہے ظاہر میں اگر کسی قانونی جرم سے بچتا ہے تو تنہائی میں تو کمی رہتا ہے چنانچہ جو ہے ویڈیو کیمرے ایجاد کی مثال کے طور پر جو ہے سٹی کے اندر سٹیوں میں جو ہے جا بجا ویڈیو کیمرے لگ جاتے ہیں تاکہ لوگ ٹرافک کے بارے میں خلاف قانون کوئی کام نہ کریں اس لیے کہ سڑک پر آنے والا ہر جو ہے جوشیلا ڈرائیور یہ چاہتا ہے کہ میں خوب تیز رفتاری کے ساتھ چلوں لیکن جب اس کو دھیان آتا ہے کہ بھائی جو کیمرے لگے ہوئے ہیں اور اسپیڈ کے لیے کچھ حد مقرر ہیں اس سے آگے میں جاؤں گا تو میں قانون کی ضد میں آ جاؤں گا میرے اوپر مقدمہ چلے گا پھر چلے گا لیکن جب آدمی اس کو بھی بھول جاتا ہے تو وہ قانون کی خلاف ورزی کر دیتا ہے جس کی وجہ سے وہ قانون کے توڑنے کے مجرم میں آ جاتا ہے جو بنا جاتا ہے ہمارا سفر مدینہ سے جدہ کی طرف ہو رہا تھا وہاں پر سعود جانے بات ہے کہ روڈ جو بنے ہوئے ہیں اس کے اندر جو ہے لگے جو ہے یہ ٹائم طے ہے کہ روڈ کے اس حصے کے اندر اتنی اسپیڈ کی گاڑی چلے گی اور درمیان میں اتنی اسپیڈ کی چلے گی چنانچہ بسوں کے لیے انہوں نے 100 کلومیٹر کی اسپیڈ مقرر کی ہے اور کاروں کے لیے 150 کلومیٹر
कार का रास्ता अपनी जगह पर अलग ही है, बस का रास्ता दरमियान अलग। ये बस वाला कार की जगह पर नहीं जा सकता, कार वाला बस की जगह पर नहीं जा सकता। अब ड्राइवर जो है वो ऐसी ही बातें हमारे साथ कर रहा था, वो बात अभी कर रहा था सो भी रहा, लेकिन चूंकि वहां पर रोड थे बिल्कुल सीधे और तहवीला यानी गर्मी बहुत कम आते, इस वजह से एक्सीडेंट का खतरा भी नहीं होता अपनी कानून भी। चुनाचे जो है रास्ते में जा रहे थे कि अचानक उस बस को रोका गया। अब वो बस अपनी जगह पर चल रही थी लेकिन इससे पहले जो वो कार की जगह पर आ गई थी, रोका और रोककर उसको मेमो दे दिया 500 रिया। मैंने कहा भाई ये क्या हुआ, कार असल में बीच में जो है मैं कार की जगह पर चल रहा था और उनकी वीडियो ने बता दिया इसका गाड़ी मेरे सामने मुझे रोका, मेरे ऊपर दंड कर दिया। तो देखो हालांकि उसको मालूम है कैमरे लगे हमारे साथ बात भी कर चलाए, लेकिन जो गफलत हो गई तो फौरन जो है जुर्मों में आ गए और उसको दंड भरना, क्योंकि कानून है कि भाई तुम कार की जगह पर चलोगे तो एक्सीडेंट हो जाएगा, वो स्पीड में आ जाएगी तुम्हारी 100 की स्पीड होगी। तो ऐसे ही इंसान के दिल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर उम्मत को यही तालीम दी कि तुम्हारा पैदा करने वाला खुदा है जो तुम्हारे जाहिर और बातिन को सब कुछ देख रहा है, याना मुखाइनतल आइन व मा तुफ सुदूर, आंखों से क्या खयानत कर रहे हो, किसके ऊपर नजरबाजी कर रहे हो, किसको बदनजरी से देख रहे हो, तन्हाई के अंदर मोबाइल के अंदर क्या देख रहे हो, तुम्हारी आंखें चोरी से किसको देख रही है, किसकी जासूसी कर रही है, कौन से गैर महरूम के महरूम के ऊपर जो है तुम्हारी नजर पड़ रही, चाहे कितने काले चश्मे लगा। इंसान अपने जुर्म को खो जो इंसानों से तो छुपा सकता है लेकिन खाले के कायना से जो हमारे दिलों को भी हमारी आंखों को हमारे चीज को पैदा करने वाला उसे छुपा नहीं सकता। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम दी कि हमारा एक खालिक और खुदा है जो हमारे जाहिर और बातिन को सब कुछ जानता है, उसके सामने जाहिर और बातिन सब कुछ बराबर है, लिहाजा जो कुछ तुम करोगे अल्लाह ताला उसको देख रहा है और आखिरत में उसका हिसाब किताब तुम्हें चुकाना है। बस इस्लाम ने ये दो तसव्वुर दिए हैं। कुरान पाक में जहां पर कानून को बयान करता है तो कानून बयान करके छोड़ नहीं देता बल्कि कानून को बयान करने के बाद दिल में खुदा का खौफ पैदा करता है और इसी तरीके से जो आखिरत का इस्तेहज़ार पैदा करता है। इसी तालीम ने दुनिया के अंदर इंकलाब पैदा कर दिया, सहाबा किराम के अंदर इंकलाब आया। देखो सहाबा किराम इस्लाम लाने से पहले हर बुराई के मुर्तकिब थे, जानवरों से बदतर जिंदगी गुजार रहे थे, लेकिन इस्लाम के अंदर दाखिल हुए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को सुना और आपकी तबीयत में रहे, अल्लाह ने ऐसा इंकलाब और उसके पैदा कर दिया कि क्या तनाई हो क्या जाहिर में हो, हर हाल में खलवत में जलवत में हर हाल में अल्लाह से डरने वाले थे क्योंकि उनके सामने अल्लाह की जात थी, आखिरत का इस्तेहज़ार था। चुनाते इसी बुनियाद के ऊपर देखिए, एक मरतबा हजरत हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठे हुए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कैफ असबहत या हारिस, तुम्हारी सुबह किस हाल में होते हैं हारिस? आपने फरमाया हजरत हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु असबहत मोमिन हक्का, मैं सच्चा पक्का मोमिन होने की आदत अपनी सुबह को करता हूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारा दावा है, उस दावे के लिए तुम्हारी दलील क्या है, तुम्हारा तुम मोमिन हक हो और सच्चे मोमिन हो उसकी अलामत क्या है तुम्हारे? तो हजरत हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाया कि अल्लाह के रसूल मैं हर वक्त कोई भी काम करता हूं तो अर्श मेरे सामने होता है और खुदा की जात का इस्तेज़ार और ध्यान मेरे दिल में होता है। देखो कैसी ईमान की अलामत। तो दुनिया के अंदर जराइम और इसी तरीके से बदकारियां और इसी तरीके से बदी को खत्म करने के लिए सरकारी कानून काम नहीं करते हैं, पुलिस की फोर्स काम नहीं करती है। हकीम उल उम्मत हजरत कादरी साहब रहमतुल्लाह अलैह हमारे उस्ताद मोहतरम भी थे, बड़े अल्लाह ताला ने उनको इल्म दिया था और हिकमत की बात उनकी जुबान पर बहुत जारी। फरमाते थे कि अगर कानून की बुनियाद के ऊपर दुनिया के अंदर से जराइम और बदियां खत्म हो जाती तो पहले जमाने के मुकाबले में आज लोग ज्यादा बली होते, क्योंकि पहले जमाने में इतनी पुलिस नहीं थी, कुछ भी नहीं था, फौज भी नहीं होती, लेकिन खौफ खुदा के खौफ से लोग गुनाहों को छोड़ देते थे। और आज जो है अगर पुलिस और कानून की बुनियाद के ऊपर गुनाह छूट जाते तो आज के जमाने में पहले के मुकाबले में लोग ज्यादा बली होते। लेकिन नजर फरमाते थे देखो जितनी फोर्स बढ़ती है, जितनी पुलिस बढ़ती है, जितने कानून की दफा बढ़ती है, इतने ही लोगों के अंदर जराइम ज्यादा है, इसलिए कि जो है कानून का एहतराम दिल में नहीं होता, कानून साध का
جو قانون کا بنے ہوا بنانے والا اس کا احترام ہوتا ہے. ایک مومن اور کافر میں یہ فرق ہوتا ہے کہ مومن اپنے ایمان کی بنیاد کے اوپر اللہ کا احترام اور عظمت اس کی عظمت اس کے دل میں ہوتی ہے. جب اس کے دل میں اللہ کی عظمت اور اللہ کا احترام ہوتا ہے تو اللہ کی نافرمانیوں سے بچتا ہے, اور جب اللہ کی نافرمانیوں سے بچتا ہے تو اپنے وقت کی قدر اور قیمت بھی کرتا ہے. آج ہمارے پاس وقت کی قیمت اور قدر قیمت نہیں. کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ اللہ کی ذات پہ استعزاز نہیں ہے, جس کی وجہ سے ہم اپنے وقت کو بے جا خرچ کر دیتے ہیں. تو بہرحال یہ جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کی بنیاد پر. آج جو ہے ٹرافک کے اندر ایک ڈرائیور خلاف ٹرافک کے قانون کے خلاف اس لیے نہیں چلتا ہے, وہ سمجھتا ہے بھائی کیمرے لگے ہوئے ہیں, چاہے پولیس سامنے نہیں, لیکن ہر وقت جو کیمرے کے اندر جو فٹ ہوتی ہیں اور اسی طریقے سے جو ہوتی رہے گی, اور قیامت کا جو پھر بعد میں قانون جرم عائد ہو جائے گا. ایک مومن اگر یہ دھیان رکھے کہ میری زندگی کی ہر حرکت کے اوپر اللہ کی طرف سے کیمرے لگے ہوئے ہیں, ہر حرکت کے اوپر جو کیمرے لگے ہوئے, کیا انسان کے ہاتھ ہیں, انسان کے پیر ہیں, انسان کا ہر روز ہے, انسان کی ہر حرکت کو جو ہے اپنے اندر فٹ کر رہا ہے, سیو کر رہا ہے اور اپنے اندر جو جمع کر رہا ہے. قیامت کے دن جو دنیا میں جیسے اگر کوئی آدمی کوئی جرم کرتا ہے, خلاف قانون کا کام کرتا ہے اور وہ انکار کرتا ہے تو فوراً کیمرے کا جو ہے بٹن دبایا جاتا ہے, سارا ویڈیو اس کے سامنے آ جاتا ہے. دنیا کے اندر آدمی اپنے جرائم کو چھپائے گا, لیکن اگر اللہ کا دھیان ہوگا, آخرت کا استعمال ہوگا کہ آخرت میں مجھے حساب کتاب پیش کرنا ہے, اللہ کے سامنے دینا ہے, تو ایسی صورت کے اندر جو ہے وہ گناہوں سے بچے گا, کیونکہ سمجھے گا کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ میری زبان کے اوپر مہر لگا دیں گے, سر لگا دیں گے. اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون. يوم تشهد عليهم السنتهم وايديهم وارجلهم بما كانوا يعملون. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جب بندہ کہے گا میں نے تو کچھ نہیں کیا ہے, تو اس وقت اس کی زبان کے اوپر سر لگا دیا جائے گا, پھر ہاتھ بولے گا, پیر بولے گا, انسان کا ہر روز بولے گا کہ جو ہے میں نے یہ جرم کیا. اس وقت وہ کیمرے کا جو پورا منظر سامنے آ جائے, اللہ ویڈیو چلائے گا ہمارے بدن کے اندر, انسان جو تعجب کرے گا کہ جس ہاتھ جس پیر کے لیے جو ہے میں گناہ کرتا تھا آج یہی میرے خلاف گواہی دیتے ہیں. وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا, یہ ہاتھ پیر جب گواہی دیں گے انسان کہے گا کم وقت ہو تمہاری وجہ سے تو میں سب کچھ کرتا تھا, تمہاری طاقت اور قوت کی راہ تو میرے خلاف گواہی دے رہے ہو. قالوا انتقم الله الذي انتقم كل شيء. اس وقت ہاتھ پیر کہیں گے کہ اللہ نے جن ہر چیز کو گویا دی اس نے مجھے گویا ہی دی, لہٰذا میں نے جو دیکھا وہ اللہ کے سامنے پیش کر. یہ دھیان ایسا ہے کہ انسان کو گناہوں سے روکتا ہے. انسان اگر چوری کرنے کے لیے جائے اسے اس کو دھیان آ جائے میں آج چوری کر رہا ہوں, چوری کر کے میں مال گھر پر لے گیا, اسی وقت میری موت آ گئی, تو کھانے والے کھائیں گے لیکن اس چوری کا حساب مجھے خدا کے یہاں دینا پڑے گا. انسان بدکاری کے لیے جائے اور بدکاری کرتے کرتے اس کو اس سے پہلے اس کو دھیان آ جائے گا تو بدکاری سے بچ جائے گا. عبید بن عبید رحمتہ اللہ علیہ بہت بڑے بزرگ تھے, اپنے محلے کی مسجد میں آواز کیا کرتے تھے, ان کا تقوی و طہارت بہت مشہور تھا. اس زمانے میں اس محلے کے اندر ایک عورت تھی جو بہت ہی خوبصورت تھی, اور خوبصورت انسان کو اپنی خوبصورتی کے اوپر بڑا ناز ہوتا ہے, حالانکہ انسان کا اس میں کیا کمال اس کے پودے ہو تو خدا نے دی, لیکن اس ایک عورت تھی جو بہت ہی خوبصورت تھی, لاکھوں میں چاند کا مکھڑا تھی. ایک مرتبہ جو اس نے کپڑے بدلے نہا دھو کر اور آئینے میں اپنے بال کو بنا رہی تھی دیکھ کر, اور وہ مسکرا گئی. اس کا خاوند پاس میں بیٹھا ہوا تھا, اس نے پوچھا کیوں مسکرائی, کہا کہ میں میری خوبصورتی دیکھوں کہ کون مرد ایسا ہوگا جو مجھے دیکھ کر للچائے. خاوند بھی موڑ میں تھا, عورت بھی موڑ میں تھی. چنانچہ خاوند نے کہا کہ عمیر بن عبید جو ہے اگر تو ان کو اپنے اقدام عائد کرے تو تیرا کمال ہوگا, اس کو تو تیرے جیسے کی کوئی پرواہ بھی نہیں. تو اس عورت نے کہا اچھا آپ مجھے اجازت دیں میں ان سے بات چیت کروں. خاوند کو چونکہ یقین تھا اس وجہ سے کہا جاتا ہوں بات چیت کیا کرتی, چنانچہ وہ گئی. عمیر بن عبید رحمتہ اللہ علیہ مسجد سے نکل رہی تھی, اس عورت نے ان سب ان کو روکا, مجھے ایک مسئلہ پوچھنا ہے آپ کے پاس. بھی جاتے ہی اس نے اپنا نقاب کھول دیا, وہ سمجھتی کہ خوبصورت جو ہے لگ جائے. جیسے انہوں نے اس نے جو اپنا نقاب کھولا فوراً جو حضرت نے اپنی آنکھیں بند کر, پھر اس عورت نے کہا کہ میں آپ سے ایسے خواہش مندوں جیسے ایک عورت مرد سے خواہش مندوں.
عمر بن عبید رحمت اللہ نے نہا کے عمر رکھتے ہوئے کہا کہ اللہ کی بندی میں اور تو اگر جو اپنا منہ کالا کریں گے گناہ کو کریں گے تو خدا تو دیکھ رہا ہے, خدا کو دیکھ رہا ہے. اب یہ ہماری حرکت کا ویڈیو جب قیامت کے دن میدان رشتے میں کھول کر اللہ تعالیٰ اس وقت تیرا خاوند ہوگا, تیرے ماں باپ ہوں گے, تیرے سارے رشتے دار ہوں گے, پوری مخلوق ہوگی, میرے بھی سارے رشتے دار. کیا تو یہ چاہتی ہے کہ تیرا پورا یہ منظر جو ہے لوگ پوری مخلوق کے سامنے آئے؟ اللہ والوں کی بات دل سے اٹھتی ہے, دل بخیزت دل بدے, جو بات دل سے اٹھتی ہے دل میں جا کر ٹکراتی ہے. نہ معلوم کس درد کے ساتھ انہوں نے کہا تھا. اس کے بعد وہ عورت گئی سادے کپڑے پہنے اور ایسی عبادت میں لگ گئی اور اللہ کی یاد میں رونے لگی. انتہائی راہبہ عالم, بہت زیادہ اعلیٰ قسم کی صوفیہ بن گیا, جو اللہ کی ذات کا استحضار اور دھیان دلایا, اس دھیان میں ان کو کیوں کریں. حضرت سلیمان دار رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں. ایک مرتبہ تین سادی جو سفر کر رہے تھے راستے میں, کیونکہ اس زمانے میں راستہ میں کوئی ریسٹورینٹ ہوٹل وغیرہ ہوتی نہیں تھی, میلو تب چلے جاؤ پانی اور کھانا نہیں ملتا تھا, لوگ اپنا کھانا ساتھ میں لے کر چلتے تھے. کھانا ساتھ میں تھا لیکن ساتھیوں کو یہ محسوس ہوا کہ منزل پر پہنچتے پہنچتے کھانا ختم ہو جائے گا, لہٰذا کچھ اور خرید لینا چاہیے. چنانچہ جاتے جاتے کسی جگہ پر کچھ مکانات دیکھے انہوں نے جو دور تھے, چنانچہ انہوں نے خیمہ لگایا اور خیمے کے اندر حضرت کو کہا کہ آپ یہاں پر تشریف رکھتے, ہم دونوں جا کر کھانا خرید لاتے. حضرت خیمے میں بیٹھ گئے, ایک عورت پہاڑ کے اوپر دیکھ رہی تھی دیہاتی, جو عورت شریف عورت تھی, بنڈی عورت نہیں شریف, اور جو ہے اچھے خاندان کی عورت تھی, لیکن سلیمان دارا رحمت اللہ علیہ پر اللہ نے ان کو بھی جو کچھ خوبصورتی عطا فرمائی تھی, اور چہرے کے اوپر تقوا کی رونق تھی. تقوا کی رونق اور خوبصورتی تو عجیب بھی ہوتی ہے, ظاہر خوبصورتی سے بھی وہ زیادہ دلکش ہوتی. وہ عورت نے دیکھا کہ تنہا ایک آدمی ہے بال مار, اور آ کر جو ہے خیمے کے دروازے پر باہر کھڑے ہو گئے اور اس نے آواز کر, حضرت سمجھے کہ چاہے کچھ مانگنے والے ہوگی, کچھ روٹی کا ٹکڑا انہیں پیش کیا, کہا کہ اگر وہ کھانا نہیں چاہتے میرے پاس تو بہت کھانا ہے, میں تو آپ سے وہی چاہتی ہوں جو ایک مرد جو ایک عورت مرد سے چاہتی ہے, یعنی بتائی کا. حضرت ایک دم ڈر گئے, لرز گئے, اور آپ کی آنکھوں سے جو ہے وہ ایک دم آنسو بہنے لگے, اور کہا کہ خدا کی بندی اللہ سے ڈر, یہاں ہم دو نہیں ہیں بلکہ ہمارا تیسرا خدا ہے. میں اکول ہوں ملت ان سلا دن میں اولا پڑھوں, تین ہوتے ان کا چوتھا خدا ہوتا ہے, پانچ ہوتے ہیں اس کا چھٹا ان کا خدا ہوتا ہے, ہر جگہ بس یہ دھیان. چنانچہ حضرت نے جس دل سے اس کو یہ بات کہی وہ عورت ڈر گئی اور ڈر کر چلی گئی اور توبہ کر چلی گئی. تو خدا کا دھیان. اس لیے دوستو کوئی جو تنظیموں سے, کوئی جو اسلام جو سرکاری قانون اور فورس سے جرائم کے اوپر جو سزاؤں سے انسان کے اندر گناہ نہیں چلتے, ورنہ آپ دیکھو کھلے عام لوگ بکری جانور چھوڑ جا کرتے ہیں, گھروں کے آگے سے جانور چھوڑ جاتے ہیں, بائک پہ لے جاتے ہیں, راستہ میں جا کر جو گاڑیوں کو روکتے ہیں, یہ کیا ہے دوستو؟ آخر ان کو اتنا بھی اللہ کا خوف نہیں کہ ہم کہاں جا رہے ہیں, اور ہمارے پیچھے ہم لے کر جائیں گے, پیچھے چھوڑ کر جائیں گے, کھانے والے پھنسے ہوئے آئیں گے اور ہم جو قبر میں جب مار کھا رہے ہیں. اگر اتنا دھیان انسان کو پیدا ہو جائے پھر گناہ نہیں ہوگا, ورنہ اگر یہ دھیان پیدا نہ ہو تو لاکھ کارن سے جو گناہ سے روکتے نہیں. اس لیے دوستو جو اللہ کی ذات کا استدار اور دھیان ہونا چاہے, تو آج بھی یہ سمجھے گا اور ہر آنے والے عید ہمیں یہ پیغام دے رہی ہے کہ تمہاری زندگی کا یہ استدار ختم ہو گیا, نہ معلوم آئندہ سال عید کی دیکھتے رہے. بس اتنا تصور اور دھیان انسان کو گناہوں سے روک سکتا ہے, اور اگر یہ تصور اور دھیان ہو تو پھر گناہوں سے بچنا بڑا مشکل. اس کے اوپر بہت سارے واقعات ہیں اور بہت سے اللہ کے بندوں کی جو حالتیں ہیں, پھر یہ موقع نہیں ہے کہ آپ کے سامنے بیان کرو. اللہ تعالیٰ نے عمل کی توفیق عطا فرمائے. نماز کا وقت ہو چکا ہے دوست, اپنے اوقات کی ذرا نگہبانی کرے, اپنے اوقات کو سنبھالیں. یوں بھی پانچ وقت کی نمازوں میں دیکھو جماعت کا وقت ہو جاتا ہے لیکن جو نہیں ہوتی, آدھی سب پونے سب ایک سب ہوتی ہیں, سلام لیتے تو پانچ سب ہوتی ہیں, تین سبوں کی لگاتے جاتے ہیں. دوستو کیا ہے زندگی میں, ایک نماز پڑھ لیتے ہیں نہ معلوم وہ نماز بھی ہمارے اللہ کے قابل قبول ہے, پھر بھی امید کے اوپر پڑھتے ہیں. تو دوستو کم سے کم نماز میں اندر وقت کے اوپر آنے کا اہتمام کریں. دیکھو ابھی جو تین روز سے جو اعلان لگا ہوا ہے کہ 6:35 کو نماز ہوگی, تو جو ہے 6:20 تک تو مسجد خالی تھی. دوست ہمارا یہ حال ہے. اور جو ہے آج انسان جو ہے بیماری آتی ہے, موت آتی ہے, تو اس کو پہلے سے نوٹس نہیں دی جاتی کہ بیماری آنے والی, اچانک انسان جو ہے بڑا چکا انسان مجبور ہو جاتا ہے. اس لیے دوست ذرا اپنا اوقات کی جو ہے خبر گیری کرے, اور یہ اسی وقت ہوگا جبکہ اللہ کا خوف اور اللہ کا دھیان. اللہ تعالیٰ نے عمل کی توفیق عطا فرمائے. نماز کا وقت ہو چکا ہے, نماز کا جو ترتیب تو آپ کو معلوم ہے, اسی طریقے سے پڑھتے ہیں جس طریقے سے عام طور پر پڑھتے ہیں, فقط 6 تکبیر زائد ہوتی ہے, بس اس کی خیال رکھنا ہوتا ہے. پہلی رکعت میں اللہ اکبر کہنے کے بعد ثنا پڑھیں گے, پھر اس کے بعد 3 تکبیر زائد ہیں,
अल्लाह अकबर हर उठाएंगे, अल्लाह अकबर हर उठाएंगे, फिर तीसरी यानी जो चौथी तक में हाथ उठाकर पढ़ने, फिर जो अकरात होगी उसके बाद दूसरी अकात बढ़ेंगे, दूसरी अकात में रुकू से पहले फिर तीन तक होगा, फिर चौथी तक भी रुकू में जाने होगी, इस तरीके से नमाज खत्म हो जाएगी। नमाज के बाद खुतबा होगा, खुतबा से पढ़ना सुन्नत है, उसका सुनना उसका जो सुनना वाजिब, लिहाजा दोस्त इत्मीनान के साथ खुतबे को सुने, और जो है जो कुछ कुर्बानी वगैरह करना है पोजिशन के साथ पर्दे के साथ करें, और गंदगी को इधर उधर न डालें, जहाँ पर घरे को दे वहाँ पर डालें, और लोगों को इजाज़त दें। एक इबादत के अंदर हम कितने लोगों को इजाज़त देते हैं दोस्त, हमें इबादत बेकार हो जाती है। अल्लाह ताला हमें गुनाहों से बचने की तौफीक अता फरमाए।